بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں اپنے دوستوں کو حاجتوں، مشکلات اور پریشانیوں کے لیے ایک بہت ہی پیاری دعا پڑھنا سکھاؤں گا، اور بہت ہی مجرب عمل ہے یہ، آپ نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. دعا سننے سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر چینل کو ابھی تک آپ دوستوں نے سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں، بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ڈیلی آپ تک اچھی اچھی ویڈیو پہنچ سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. بسم اللہ المالک الحق المبین. من العبد الذلیل الى المولى الجلیل. کیا ہے؟ من العبد الذلیل الى المولى الجلیل. مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. کیا ہے؟ مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. بحرمت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان تکشف عنی. کیا ہے؟ ان تکشف عنی ہمی و حزنی و ترفع غمی برحمتک یا ارحم الراحمین. وصلی اللہ علی سیدنا محمد و آلہ اجمعین الطیبین. کیا ہے؟ اجمعین الطیبین الطاہرین. ہر نماز کے بعد اس کو آپ نے 3 مرتبہ کم سے کم پڑھنا ہے، اور اس کے بعد دعا کرنی ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائیں گے اور آپ کو ہر مشکل سے نکالیں گے. اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.